बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात। ख़वातीन और हज़रात, पाकिस्तान की जब हम बात करते हैं और पाकिस्तान की सकाफ़त की बात करें तो क्या खूबसूरत सकाफ़त पाकिस्तान की पूरी दुनिया में बैरून मुल्क से लोग आते हैं हमारी कल्चरल वैल्यूज़ को देखने के लिए, हमारे कल्चर को समझने के लिए, जानने के लिए। लेकिन जब हम पंजाब की बात करते हैं तो पंजाब के कल्चर का एक बड़ा लाजमी हिस्सा ढोल है। और जब हम ढोल की बात करते हैं तो पप्पू साईं उन चंद ऐसी, और मैं कहती हूँ पायनियर्स में से हैं, वो शख्सियात में से कि जिन्होंने बैनुल अक़वामी सतह पे ढोल को रिकग्नाइज़ करवाया। यानी आप ये समझ लें कि अल्लाह ताला ने पप्पू साईं के हाथ में एक ऐसा जादू दिया हुआ था, एक ऐसा हुनर उनके पास था, एक कोई ऐसी क्या कहें, मुझे अल्फाज नहीं मिलते इसलिए क्योंकि जब मैंने पप्पू साईं साहब की जब परफॉर्मेंस देखी तो इंसान दंग रह जाता है। एक ऐसी कैफियत में सुनने वाला तारी हो जाया करता था कि आप परेशान हो जाया करते थे कि अल्लाह ताला ने कितना ख़ास इनको बनाया। और इसी वजह से बैनुल अक़वामी सतह पे पप्पू साईं को माना गया, जाना गया, पहचाना गया और वो इज़्ज़त अता की जो बड़े कम खुश नसीब लोगों को मिलती है। 2 महीने पहले तक पप्पू साईं बीमार थे काफ़ी और 7 नवंबर को वो इंतकाल कर गए। और ये जुमला अगर मैं कहूँ कि वो अपने फ़न, काम और टैलेंट की वजह से लोगों के दिलों में हमेशा ज़िंदा रहेंगे तो ये रिवायती जुमला नहीं होगा, ये दिल से कहा जा रहा है। ये एक फ़ैन, मैं वो फ़ैन कि जिसने कितनी दफ़ा पप्पू साईं को लाइव परफॉर्म करते हुए देखा, मैं ये कहती हूँ एक फ़ैन होने की हैसियत से कि वो अपने काम और फ़न की वजह से हमेशा लोगों के दिलों में ज़िंदा रहेंगे। बैनुल अक़वामी सतह पे बहुत सारे इनको एज़ाज़ात से नवाजा गया, लेकिन सबसे बड़ा एज़ाज़ वो प्यार, वो अपनाइयत और वो इज़्ज़त जो आप लोगों से मिली। उनकी खिदमात के एतराफ़ में पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर ने, बिलखसूस पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क ने लाहौर सेंटर से ये बराह रास्त नशरियात का एहतमाम किया। गो कि मैं ये समझती हूँ कि हम शायद इंसाफ़ ना कर पाएँ क्योंकि उनकी जो करियर है वो बहुत तवील और वक्त बहुत कम, लेकिन हम कोशिश करेंगे उनकी शख्सियत के बारे में जानने के लिए और उनको खराज तहसीन पेश करने के लिए। हमारे साथ वो तमाम शख्सियात मौजूद हैं जो मेरे और आपसे ज़्यादा बेहतर तरीके से पप्पू साईं को जानती हैं। मेरी जो पहली मेहमान शख्सियत हैं किसी तारुफ की मोहताज नहीं है जी, डॉक्टर सुगना सदफ़ साहिबा। आप टीवी होस्ट हैं, शायरा हैं, कॉलमिस्ट हैं और पिलाक की डीजी हैं। अस्सलाम वालेकुम आपा। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया। शुक्रिया। इनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जी बाकर अब्बास साहब। मैं इनको बाकर भाई कहती हूँ। बैनुल अक़वामी सतह पे इन्होंने बहुत सारा काम किया, बहुत बड़े म्यूज़िशन हैं, फ्लूट प्लेयर हैं और बहुत सारे चैनल्स के ऊपर पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क के लिए बिलखसूस बहुत सारा काम किया, मूवीज़ के साथ एसोसिएटेड रहे। और पप्पू साईं साहब के साथ इनका ताल्लुक़ 86 से स्टार्ट होता है। तो ये जो गहरी वाबस्तगी है और उनकी शख्सियत के मुख्तलिफ पहलू जो हम नहीं जानते और एज ए फ़ैन हम जानना चाहते हैं, वो बाकर भाई से जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम बाकर भाई। बहुत शुक्रिया। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जी, अगर मैं कहूँ कि पप्पू साईं की परछाई तो गलत नहीं होगा, उनके साहबजादे और बैठे हुए हैं तो मुझे लग रहा है कि पप्पू साईं ही सामने मौजूद हैं। वो एहतराम, वो आज़ी, वो इनकसारी, वो तमाम की तमाम तरबियत जो उनकी शख्सियत में आपको नज़र आया करती थी, उसकी झलक आपको नज़र आएगी कलंदर साईं में, जो कि पप्पू साईं के साहबजादे हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। और ये वो लम्हात हैं कि बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन मैं दिल की गहराइयों से आपका शुक्रिया अदा करती हूँ कि आप आए फ़ैन्स के लिए। ख़ास तौर पे वालिद साहब का जिक्र करेंगे और उनकी शख्सियत के बारे में जानेंगे। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जी पप्पू साईं के पुराने साथियों में से एक और शागिर्द भी, मैनेजर भी, इंटरनेशनली और पाकिस्तान के अंदर तमाम टूर्स में उनके साथ साथ रहना। सकलैन भाई हमारे साथ मौजूद हैं, सकलैन अब्बास साहब, और उनसे भी जानेंगे पप्पू साईं साहब की शख्सियत के बारे में। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। आपा, अगर ये कहा जाए, अगर मैं गलत हूँ तो मेरी इस्लाह कीजिएगा, कि ढोल जो है एक रूहानी साज है और फिर पप्पू साईं वो ढोल बजाए तो एक ऐसी कैफियत में सुनने वाला तारी हो जाए कि वो जो अल्लाह ताला ने ख़ास करम किया पप्पू साईं पे, वो करम मुझे नहीं लगता और किसी पे किया। बहुत कम गिने चुने लोग होते हैं। सो वो जो करम ख़ास तौर पे, और फिर ये जो
روحانی ساز ہے، اس کا جو آپس میں تعلق ہے اس کے بارے میں بتائیے گا۔ جی بہت شکریہ، آج کا پروگرام بہت ہی اہمیت کا حامل ہے کہ ایک ایسے ساز کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں جو پنجاب کا قدیم ترین اور روحانی ساز ہے۔ آپ دیکھیں، پپو سائیں کے بارے میں بات کرنے سے پہلے میں یہ کہوں کہ جو ڈھول کی چوٹ ہے نا، ضرب، وہ روح پہ ضرب ہوتی ہے، دل پہ ضرب ہوتی ہے اور جگاتی ہے۔ انسان جو ہے وہ روح اور بدن کا مرکب ہے، اور مولانا روم جب گزر رہے تھے اور انہوں نے وہ ایک ایسے کوئی بجا رہا، کوئی کوٹ رہا تھا چیز، تو انہوں نے اس کی ردم میں آ کر دھمال ڈالنی شروع کر دی، وہاں سے رقص کا آغاز ہوا۔ تو اصل میں تو روح کو جگانے کی بات ہے، اور یہ ڈھول جو ہے یہ واقعتاً ہماری سوئی ہوئی روح، ہمارے سوئے ہوئے دل کو جگا کر خدا کی طرف متوجہ کرنے کا عمل ہے۔ اس لیے جب ہم ڈھول کی آواز سنتے ہیں ہمارے پاؤں تھرکنے لگتے ہیں، ہم حرکت میں آ جاتے ہیں، اور وہ پورا وجود جو ہے وہ ایک نقطے پر مرکوز ہو جاتا ہے۔ کانسنٹریشن تصوف میں ہم کہتے ہیں نا کہ کسی ایک نقطے پر آپ اپنی توجہ کو مرکوز کرتے ہیں تو پھر آپ اپنے رب کی طرف جاتے ہیں۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ پپو سائیں ایک بہت بڑے انسان تھے جن کو خدا نے یہ ایک ان سے کام لیا کہ ایک ایسا ساز کہ جو پنجاب میں بڑے سینکڑوں سالوں سے بجایا جا رہا تھا، ہر موقع پر، یعنی خوشی کا کوئی بھی موقع ہو اس پہ، اور رمضان میں جگانے کی بات ہو، اعلان کرنا ہو، کچھ بھی کرنا ہو، لیکن ان کو اس کو نئی شکل دی۔ تو جو لوگ جن سے خدا نیا کام لینا چاہتا ہے، بڑا کام لینا چاہتا ہے، انہیں پھر کوئی ایسا عطا کرتا ہے ہنر کہ وہ پھر اس ساز کی جو مقبولیت ہے پوری دنیا میں لے کر جاتے ہیں۔ اور میں سمجھتی ہوں کہ پپو سائیں، ان کا نام ہی آپ دیکھیں، ذوالفقار علی، انہوں نے پپو سائیں ان کو کہا جاتا تھا۔ سائیں جو ہے، ہم ایک ایسے انسان کو کہتے ہیں جو خدا کی یاد میں سب کچھ فراموش کر دیتا ہے، اپنی ذات کی نفی کرتا ہے، اپنی ذات کی نفی کر دیتا ہے۔ اور انہوں نے پھر نہ صرف کہ اپنی روح کو بلکہ پوری دنیا کی روح کو جگانے کی ایک صحیح کی، اور ہم واقعتاً ان کا ڈھول جب سنتے تھے، میرے بہت سارے دوست انگریز جب باہر سے آتے تھے ہم وہاں جاتے تھے، سنتے تھے، اور میں نے نہ صرف ملک میں، ملک سے باہر لوگوں کو دھمال کرتے دیکھا ہے، اور ان لوگوں کو جو ہماری زبان نہیں سمجھتے، اور وہ کچھ ایسی، وہ ایک ایسا ایک کنیکشن تھا آڈینس کے ساتھ سننے والے کا کہ جب وہ ڈھول بجایا کرتے تھے تو آپ ایک سحر میں گرفتار ہو جاتے تھے، اور سحر سے نکلنا مشکل ہوتا تھا۔ خواتین و حضرات، پپو سائیں کو آج ہم ٹریبیوٹ پیش کر رہے ہیں، اور جب ہم ان کے ڈھول کی بات کر رہے ہیں، پرفارمنس کی بات کر رہے ہیں، تو آئیے سنتے ہیں اور دیکھتے ہیں ان کی پرفارمنس۔ جی ارے کیا کمال، کیا کمال باقر بھائی، کہ آپ کا دل نہیں کرتا کہ بس یہ ختم ہو۔ آپ کی بڑی گہری وابستگی 86 87 سے آنورڈز۔ میں یہی کہنا چاہوں گا کہ میں اپنے والد صاحب اور اپنے دادا ابو کے ساتھ اسٹوڈیو میں جب کام سٹارٹ کیا تو پپو سائیں، نذیر علی صاحب ان کو بہت بڑے وہ کمپوزر تھے، اور دھمالوں کے ان کو اسپیشلسٹ کہا جاتا تھا، اور پاکستان میں خاص طور پہ سیون شریف کا جو میلہ ہے وہاں پہ بہت دھمالے، شہباز کرے پرواز اور جتنے بھی لال میری پت رکھی ہو بلال، اس کی ارینجمنٹ انہوں نے کی ہوئی۔ تو پپو سائیں کا ان سے بہت ایک گہرا تعلق تھا۔ تو پہلی دفعہ میں نے ان کو اے ایم اسٹوڈیو ہوتا تھا یہ بند روڈ پہ، ٹھیک ہے، تو وہاں پہ میں 86 87 میں پہلی دفعہ ان سے ملا۔ تو میں نے جو فیل کیا اس وقت، ایک محاورہ ہے کہ دور کے ڈھول سہانے، تو ان کا نزدیک کا ڈھول بھی سہانا تھا۔ تو یہ ایک بہت خوبصورت بات تھی۔ دوسری بات یہ کہ ڈھول کا امیج جو تھا
पंजाब में शुरू से यहाँ मुकाबले जब दो पहलवान टकराते थे बिल्कुल ऐसा ही है, तो यहाँ उर्स के ऊपर या मनादी के ऊपर बिल्कुल या फिर ये होता था कि भंगड़े के लिए बिल्कुल इसका खुशी के हर त्योहार का त्यौहार के हिस्सा। ऊपर, हाँ, लेकिन मखसूस तौर पर ये भंगड़े से बिल्कुल। पप्पू साईं भंगड़े का सहर तोड़कर इसको सही तौर पर सूफी इज्म में दाखिल किया ढोल को। वाह वाह, यानी तसव्वुफ के अंदर ढोल का इस्तेमाल मज़ार के बाहर होता था, मज़ार के अहाते के अंदर पप्पू साईं लेकर आया ढोल को और इसको बामे अरूज पर पहुंचाया उन्होंने। और दूसरी बात, एक मौसीकी का छोटा तालिब इल्म होने के नाते हमारे यहाँ बिलखुसूस आम तौर पे ना ढोल को एक धमाल का और नाचने का एक जरिया और एक बिल्कुल पप्पू साईं लयकारी करते थे इसके अंदर जो मर्दंग के बोल, तबले के बोल होते थे, जो पखावज के बोल होते थे, जो कदीम हमारी मौसीकी क्लासिकल रवायत है जो कि ढोल में बहुत कम होती है। पप्पू साईं पहले आदमी थे वाह, जो जिन्होंने इस क्लासिकियत को 3 ताल, अभी हम ये सुन रहे थे क्लिप इनका, ये 12 मात्रे का, यानी तो इस तरह से वो 15 मात्रे, 12 मात्रे, 10 मात्रे, 5 मात्रे ये ढोल में नहीं बजते। ढोल में आमतौर पे 4/4 ही सारा सीन चल रहा होता है। तो 5/4, 7/4, 6/8 और 9/8, 9/4 ये जितने जो रिदम की जो वेरिएशंस हैं ये पप्पू साईं ने मुतारफ़ कराई हैं और लोगों तक पहुंचाई हैं। मेरी बात सकलैन भाई ज़्यादा समझ रहे होंगे कि बहुत लय की ऐसी ऐसी परत होती है, जैसे ओड लय को देखना, बराबर की लय को देखना, फिर ये बहुत उनमें खासियत थी और उनकी बहुत वुसअत थी। वरना हमने ढोल को जितना भी मैंने सुना है बिल्कुल वो भंगड़े की हद तक या धमाल की हद तक, लेकिन पप्पू साईं क्लासिकियत और इसको रूहानियत और तसव्वुफ में लेकर एक नई डायमेंशन दी, खासा है ये। खासा है बिल्कुल, और वो ब्लेस्ड, ही वाज वन ऑफ और एक और मैं बात करना चाहूँगा कि कुछ लोग होते हैं जो किसी साज के हवाले से जाना जाते हैं, तो पप्पू साईं भी उन वजूद में है कि जब उनका नाम लिया जाता है तो एक साज की पूरी पिक्चर खुल के आ जाती है कि पप्पू साईं एक ढोल का तर्जुमान और ढोल पप्पू साईं का तर्जुमान। वाह, बहुत खूब, ये बड़ी खूबसूरत बात। कलंदर साईं, मैं आपसे ज़रूर बात करना चाहूँगी। आप दूसरे बेटे माशाल्लाह, पहले आपसे बड़े भी बेटे भाई हैं, वालिद साहब का इतना बड़ा नाम बैनुल अक़वामी सतह पे, हम ये जानना चाहेंगे कि पप्पू साईं एक बाप होने की हैसियत से, एक उस्ताद होने की हैसियत से, एक आपके मेंटोर होने की हैसियत से कैसे थे? बेशक, पहली बात तो ये मैं करना चाहूँगा, बाबा थे और ऊपर से मुझे तलीम वगैरह भी जोन सी मैंने आज उन्हीं की बदौलत मैं कुछ हूँ। तो तलीम भी बाबा तक दूर की बात है ना, मेरे उस्ताद भी वही थे, उनकी सदक़े ही मैं आज जो कुछ हूँ। उन्होंने मुझे तलीम बचपन से मुझे अपने साथ साथ रखते थे। कलंदर बख्श मेरे साथ साथ, इधर जा रहे हैं मैं साथ हूँ, अगर मुझे भूल भी गए हैं तो वापस गाड़ी भेजी जाओ, उसको लेकर आओ। अच्छा, मेरे बेटे को। कितनी उम्र से आप उनके साथ जाते थे? बचपन से? जी बचपन से मैं साथ था। मुझे बचपन से एक लगाव था कि मैं इसको कुछ बाबा का कुछ मैं भी कुछ सीखूं। मुझे बहुत शौक था उनके साथ यानी कि प्ले करने का। फिर मैं प्ले करना शुरू हुआ उनके साथ, बहुत एक मज़ा भी आता था। ऊपर से बाप भी थे, ऊपर से उस्ताद भी थे, एक ऐसी तालीम देते थे मुझे कि मुझे खुद को मुझे बहुत सुकून होता था कि मेरे बाबा तालीम ऐसी दे रहे हैं। बिल्कुल, मैं ज़रूर जानना चाहूँगी कि वो जो तरबियत थी वो कौन सी ऐसी बातें ख़ास थीं, एक उस्ताद होने की हैसियत से जो नसीहतें आपको करते थे, वो ज़रूर मैं जानना चाहूँगी। सकलैन भाई भी मौजूद है ख़वातीनों साथ, एक वक्फे की तरफ बढ़ेंगे, उसके बाद वापस आते हैं। जी, खुश आमदीद ख़वातीन और हज़रात। आज की नशरियात पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से बराह रास्त बिलखसूस पप्पू साईं साहब को ट्रिब्यूट पेश करने के लिए, और चंद रोज़ पहले उनका इंतकाल हुआ और उनकी खिदमात के एतराफ़ में बहुत सारे फ़ैन्स इंटरनेशनली, पाकिस्तान के अंदर, दुनिया के हर कोने में बड़े खुशकिस्मत होते हैं सकलैन भाई, ऐसे लोग पूरी दुनिया में जो फ़ैन्स हो। जो आपा ने शुरू में बात की, बाकर भाई ने भी, हम ऑफर भी बात कर रहे थे, जिन लोगों को शायद समझ भी ना हो वो भी वो ज़बान समझ जाया करते थे, वो पैगाम समझ जाया करते थे। पप्पू साईं के हाथ में वो जादू था। बिल्कुल ऐसे ही है कि हम लोग स्पेन के टूर के लिए निकले थे हम लोग,
اور قطر میں ہمارا اسٹے تھا 2 دن کا. تو ہوٹل سے ہم لوگ باہر نکلے ہیں تو ایسے ہی کہتے ہیں یار پان ڈھونڈتے ہیں, چلو اور باہر چلتے ہیں. تو مشکل تھا وہاں پہ پان ملنا. نکلے ہیں, تھوڑا سا آگے گئے تو کچھ کوئی 10 سے 12 فارنرز کا ایک گروپ تھا. تو ہم لوگ آگے جا رہے ہیں تو پیچھے سے ایک آواز آتی ہے پپو سائیں, مطلب کیسے وہ چیزیں. وہ پیچھے دیکھتے تو ایک پورا وہ ایک فارنرز سارے گروپ تھا, وہ سب لوگ آ گئے ہمارے پاس. تو میں نے پھر وہاں پہ بھی یہ فیل کیا کہ یار مطلب دیکھیں کہ کہاں پہ اور یہ چیزیں ان کے دنیا کس طرح سے فین ہیں. مطلب ان کو تو اردو بھی نہیں بولنی آتی تھی. کتنی لمبی پرفارمنسز ان کی ہوا کرتی تھی. میں نے تو جتنی سنی, مجھے یاد ہے 2000 میں ان کو بتائی تھی بریک میں, 2008-9 میں نے پپو سائیں صاحب کا انٹرویو کیا تھا, اور میں نے تو چھوٹی سی دیکھی پرفارمنس, لیکن جتنی لائیو وہ کیا کرتے تھے انٹرنیشنلی, کتنی پرفارمنسز لمبی ہوتی تھی. یہاں پہ جی ساتھ ہم دیکھ بھی رہے ہیں. جی بلکہ ہم دکھاتے ہیں خواتینوں ساتھ آپ کو پرفارمنس, اور پھر اس پہ بات کرتے ہیں. جی دکھائیے گا. پرفارمنس غالباً آپ بھی اس میں تھے موجود. میری یہ فرسٹ پرفارمنس تھی. یہ 2008-9 کی بات ہے, یہ الحمراء میں ہوئی تھی جشن آزادی کے موقع پہ. اب یہ پرفارمنس جب پہلی بار آپ نے دیکھی, آپ پہلی بار جب یہ دیکھی تو آپ کی کیا کیفیت تھی, آپ کے کیا تاثرات تھے؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں اتنے بڑے اسٹار کے ساتھ, اتنے بڑے بندے کے ساتھ میں کیسے پرفارم کر سکتا ہوں. اسٹارٹنگ میں جب میں ان کے پاس سیکھنے کے لیے گیا کچھ کلاسز اپنی, تو باقر بھائی میں ان کے پاس گیا تو انہوں نے مجھے کہا کہ بھائی ہاں تم آ جاؤ. تو میں نے کہا ٹھیک ہے میں آپ کے پاس آ جاتا ہوں نیکسٹ ڈے میں. تو آپ مجھے بتائیے, مجھے کہتے ہیں یار تم مجھ سے ڈرنا نہیں ہے تو نے. میں نے کہا نہیں مجھے تھوڑا سا آتا ہے کہ آپ بہت اسٹرک ہیں. یہ وہ کہتے ہیں نہیں تم نا میرا ایک دوست بن کے رہنا ہے, تو نے ڈرنا بالکل نہیں ہے. تو تب مجھے اپنے ساتھ انہوں نے کلاسز مجھے ڈھول کی اسٹارٹ کروا دی مجھے انہوں نے. پھر مجھ سے پوچھتے ہیں کہ تم اس سے کچھ اور بھی کرتے ہو؟ میں نے کہا ہاں میں تھوڑا ڈرمس پلے کرتا ہوں, میں انڈر گراؤنڈ بینڈس کے ساتھ. تو کہتے ہیں اچھا ڈرم پلے کرتے ہو تو تم کل ڈرم اپنا لے کرو. میں نے کہا یہ کیا مطلب نیا, مجھے آگے انہوں نے بتا دیا. مجھے ڈرمس میں لے آیا میں, تو مجھے پھر ڈرمس پہ کلاسیکل کلاسز بھی انہوں نے مجھے بتائیں ساری, کہ ایک تالا, جھپتال, ستاریہ, دھمال کے سیشن مجھے. ٹھیک, اسی فوراً بعد کچھ 1-2 ماہ بعد یہ پرفارمنس جو نا یہاں پہ مجھے پھر ساتھ اپنے رکھا. پھر اور آپ یہ پرفارمنس کی بات کر رہے ہیں تو باقر بھائی آپ کے لیے, آپا آپ کے لیے, خواتینوں ساتھ آپ کے لیے پھر قلندر سائیں بھی موجود ہیں. پپو سائیں کی پرچھائی میں کہوں تو غلط نہیں ہوگا. سکلین بھائی شاگرد ہیں, پرانے ساتھیوں میں سے ہیں. تو پھر اگر لائیو پرفارمنس ہو جائے, ہم پپو سائیں کو یاد کر رہے ہیں, جی بالکل کیوں نہیں, پلیز آئیے گا. خواتینوں ساتھ یہ لائیو پرفارمنس ہوگی, اور اجازت ہے سر, یہ پلیز
جی خواتین حضرت، یہ پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر سے براہ راست آپ کی نشریات دیکھ رہے ہیں. پپو سائیں صاحب کی خدمات کے اعتراف میں اس نشریات کا اہتمام کیا گیا. کیونکہ خواتین جی کیا سنائیں گے سکلین بھائی؟ ساتھ ساتھ بتا دیجیے گا کیونکہ لائیو ہے یہ. ہم لوگ جو سائن جی پلے کرتے تھے، مطلب ویسے تو ہر طرح کا انہوں نے تال پلے کیا ہے. تو ابھی جو زیادہ تر وہ ہمارے ساتھ وہ جو پلے کرتے تھے، ہم ستاریہ ٹھیکہ وہ اس کو کہتے تھے ہمیں. تو ہم لوگ کوشش کریں گے تھوڑی سی کہ اس طرح تو نہیں ہم پلے کر سکتے، پر کوشش کریں گے کہ ہم وہ چیزیں پلے کرنے کی کوشش کریں. پلیز پلیز شروع کیجیے گا. جی بسم اللہ.
خوش آمدید خواتین و حضرات. کیا خوبصورت بریک پہ جانے سے پرفارمنس, کیا عمدہ پرفارمنس قلندر سائیں. اور میں جتنا بھی بولوں ثقلین بھائی, وہ ایسے ایک عجیب سا آپ جو ہے نا ایک کیفیت میں آپ طاری ہو جاتے ہیں. آپ کچھ کہنا چاہ رہی تھی؟ جی میں کہنا چاہ رہی تھی کہ جو ابھی پرفارمنس دیکھی ہم نے ان کی پپو سائیں کی بھی اور ان کے بیٹے کی, ماشاءاللہ قلندر سائیں نام ہی ان کا دیکھیں تو میں پپو سائیں کو ایک صوفی مانتی ہوں, ایک صوفی ایسا انسان کہ جو طبیب بھی تھا, کیونکہ جب ڈھول کی آواز جو ہوتی ہے وہ آپ کے جسم کی تمام قوت کو ایک نقطے پر لے کر آتی ہے اور آپ اپنے آپ میں ایک طاقت محسوس کرتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ انگریزوں کے دور میں ڈھول بجانے پر پابندی عائد کر دی گئی تھی. انہوں نے کہا تھا یہ جب ڈھول بجاتے ہیں تو یہ پھر بڑی طاقت سے حملہ آور ہوتے ہیں. تو آج ابھی پرفارمنس جو ہم نے دیکھی اس میں اب تصوف کی تمام روایتیں مجھے نظر آئیں, ذکر سے لے کر اللہ سے لے کر رقص درویش, مولانا روم کا رقص, اور وہ تمام چیزیں اس آواز میں تھیں جو کہ روح کو ایک عجیب دنیا میں لے کر گئے. بے شک ایک عجیب سی تسکین محسوس ہوتی ہے. بالکل. باقر بھائی, گوری کا لاہور پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک کی ایک ایسی عمدہ پیشکش جس میں آپ نے جس ٹیم کا حصہ, پھر پپو سائیں کی وہ آخری پرفارمنس, پھر اس کے بعد غالباً ان کی طبیعت ناساز ہو گئی, کووڈ کا دور بھی شروع ہو گیا, کام کم ہونا شروع ہو گیا, تو وہ تجربہ جو ہے, ایکسپیرینس جو ہے, اس کے بارے میں بتائیے گا. مجھے محسن شاہ صاحب نے, محسن جعفر صاحب نے مجھے بتایا کہ ایک فلم کا میوزک آپ نے کرنا ہے, تو میں نے وہ فلم کی دیکھی تو اتفاق سے وہ جو انہوں نے وہ ریئل فوٹیج مجھے دکھائی پپو سائیں کے ڈھول کی, تو وہ تھوڑی سی ڈسٹارٹ تھی, وہ ریکارڈنگ میں تھوڑا سا مسئلہ تھا. تو میں نے پھر محسن بھائی جان سے کہا کہ کیا کیا جائے, کیونکہ اس میں کچھ ریئیکشنز بھی تھے, وہ گوری ہے وہ وجد میں آ جاتی ہے, تو وہ دھمال میں انہوں نے محسن شاہ صاحب نے بہت اچھا ایک سیکوینس بنایا تھا. میں نے کہا اس میں میوزک کی انسرشنز چاہیے, تو میں نے کہا آپ ڈالیے گا اس کے اندر. تو پھر میں نے اس کو تھوڑا ڈراماٹائز کرنے کے لیے, اس کے اندر ایک ریئلسٹک رنگ بھرنے کے لیے میں نے اس کو دیکھا کہ وہ اتنا خوبصورت بجا ہوا تھا, ثقلین بھائی نے بجایا ہوا تھا, قلندر سائیں بھی اس کا حصہ اس پروجیکٹ کا, گوری کا. میں نے تھوڑا سا اس کو کمپریشن اس کو لگایا اور تھوڑا سا ہلکا سا میں نے ہلکا سا جیسے ویٹ کرتے ہیں ریورب دے کے, پھر اس کے ساتھ کچھ پرکشنز میں نے ایڈ کیے اور کچھ میں نے پیانو کے انسرشنز. وہ بڑا خوبصورت تجربہ رہا, اتنا لطف آیا اور مجھے لگ رہا تھا کہ شاید یہ نہیں ہو پائے گا, لیکن وہ اتنا ایکوریٹ بجا ہوا تھا کہ مجھے ایسا لگا جیسے کونٹائز ہوا ہوا ہے باقاعدہ طور پہ. یہ ہماری موسیقی کی ایک اصطلاح ہے کونٹائزیشن, جس میں ہر سیکنڈ ایک مخصوص ٹائمنگ کے بعد وہ آتا ہے فکس. تو یہ اتنا کونٹائز لوگ ہیں یہ سارے ماشاءاللہ سے, تو اتنا لطف آیا اور پی ٹی وی نے اتنا خوبصورت اس کو فلمایا. تھوڑے سے کچھ چند کلپس دیکھیں گوری کا لاہور کے خواتین حضرات. آئیے گوری کا لاہور, اس کے چند کلپس دیکھتے ہیں پھر واپس آتے ہیں. جی
प्ले किया था, बिल्कुल। आपने उसको पूरा डिजाइन कर दिया। बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। और मैं आपसे कलंदर साहब ज़रूर जानना चाहूँगी, वालिद साहब घर में कैसे थे, कितना आपका उनके साथ कम्युनिकेशन हुआ करता था, गुस्से के तेज़ थे कि नहीं, डांटा करते थे कि नहीं, प्यार से समझाते थे? जी बिल्कुल प्यार, मेरे साथ तो कुछ सब भाइयों से कुछ ज़्यादा ही कुछ प्यार था मेरे साथ। तो मैं ज़रा सा बाहर गया हूँ, कलंदर बख्श मेरे पास, बस मेरा इतना प्यार था, मैं आपको कुछ बयान ही नहीं कर सकता जितना मेरे साथ मेरे बाबा करते थे। क्योंकि उनको नजर आता था कि अपना ढोल नजर आता था इसके अंदर। एक छोटी सी बात मैं ऐड करना चाहूँगा, क्योंकि हम तीनों लोग वो हैं जो नस्ल दर नस्ल मौसीकी के ख़ानदानों से वाबस्ता हैं। तो मैंने इस रवायत को देखा है कि जिस बच्चे में यानी ये ऐसी अतिया खुदाबंदी है, इसकी वजह ये नहीं होती कि आप अगर मौसीकी के ख़ानदान से हैं तो आपने वो काम करना है, नहीं, ये खुदा की देन है, ये एक जंगली फूल की तरह होती है, पता नहीं किस में ये उगना होता है ये सिलसिला। तो बाप को पता चल जाता है बिल्कुल ऐसा ही कि है, मेरे किस बच्चे में ये मेरी ये सलाहियत मुंतकिल हुई बिल्कुल ऐसा ही है। और आप उन खुश नसीब तो लोगों में से हैं, वो आप उनके चश्मो चिराग के उनकी लेगेसी को अब आप आगे लेकर बढ़ेंगे, ये बड़ी जिम्मेदारी की बात होती है। आपसे भी मैं जानना चाहूँगी, बाकी भाई आपसे भी, आप सबसे, सकलैन भाई भी, कि अब हम इंटरनेशनली देखते हैं ना, अभी गोरों को भी देखते हैं, सिंगर्स को देखते हैं, तो अब जो ढोल है ना, वो उनके ऑर्केस्ट्रा का उनका एक बड़ा मुसलसल अब वो जो है एक हिस्सा है। तो इस हवाले से ज़रूर बताइएगा कि ये तो फिर कंट्रीब्यूशन पप्पू साईं की बड़ी है कि इतना इंटरनेशनली बैनुल-अक़वामी सतह पे इसको रिकग्नाइज़ कराया कि अब हम अंग्रेज़ों के भी वेस्ट में कॉन्सर्ट्स देखते हैं तो ढोल ज़रूर होता है उसमें। बिल्कुल। अच्छा, मैं समझती हूँ कि ढोल जिस तरह पहले भी बताया कि काफ़ी अरसे से ये बजाया जा रहा था, लेकिन एक इंसान की पहचान बन जाना पप्पू साईं की, और वो फिर पूरे पाकिस्तान की पहचान बन जाना, ये बहुत बड़ी बात है। और फिर उसके साथ वजद का एक आलम, जिस तरह बाकर साहब ने भी पहले कहा कि हम भंगड़े का भी कहते हैं, मैं भंगड़े को भी वैसे रूहानी डांस ही कहती हूँ, लेकिन वजद का जिस तरह का भी ये गोरी का जो आपने लाहौर दिखाया है, इसमें जो वजद है वो हम सब की रूह महसूस कर रही थी और हमारा दिल वो झूम रहा था उसके साथ। तो ये जो वजद का आलम है, ये जो सारी चीज़ें, ये पप्पू साईं का कमाल था, क्योंकि ये चीज़ें उनके अंदर थी और उनके अंदर से बाहर आ रही थी। दूसरी मैं ये कहती हूँ कि पप्पू साईं एक तबीब थे, उन्होंने लोगों का इलाज किया और ये इलाज होता रहेगा जब तक आप चैनल पे ये दिखाते रहेंगे, हमारी रूह झूमती रहेगी और हम अपने दुखों का, अपनी महरूमियों का मदावा करते रहेंगे, जो रूह की तशरीह होती है। तो इंशाल्लाह ये उनका नाम हमेशा जिंदा रहेगा। और मुझे ऐसे लगता है कि ढोल की वजह से पप्पू साईं की पहचान नहीं हुई, पप्पू साईं की वजह से ढोल की पहचान हुई, कि मतलब ढोल को इस लेवल पे, इस कदर इस लेवल पे वो लेकर गए कि क्योंकि ढोल तो बजता था तो लोग कहते थे यार ये क्या कर रहे हो, ये मतलब कानों में दर्द हो रहा है, जाओ दूर से। जैसे आपने पहले बात की कि दूर के ढोल सुहाने, और आप इन्होंने मेरे ख्याल में जो ग्लैमराइज किया उस तरीके से कि आप कॉन्सर्ट्स में देखते हैं जिस तरह बाकर भाई। अच्छा बाकर भाई, पप्पू साईं की जो फिल्म्स के लिए जो काम किया, मैं उस बारे में जरूर मेरे नाज़रीन जानना चाहेंगे। मैं जो आंखों से देखी हुई चीज़ें और उसके बहुत सारे, जब अब तो वो खैर सिस्टम ही ख़त्म हो गया, पहले मैं उस दौर में फिल्म इंडस्ट्री में और पीटीवी में जब एक ही ट्रैक पे सब कुछ रिकॉर्ड होता था, सिंगर भी अगर कोई भूला है तो बस वो भूल गया उसका बस समझ ले, तो यानी गलती की गुंजाइश का कोई सवाल ही नहीं पैदा एक ही टेक में करना है। तो अक्सर बैकग्राउंड म्यूजिक में कोई ऐसा कोई सीन आना जिसमें कोई धमाल और वजद का सीन है तो पप्पू साईं आके बजाते थे। अशरफ साहब भी उस वक्त बैकग्राउंड्स करते थे और पोपा साहब भी बैकग्राउंड करते थे, और मलक सिद्दीक साहब बहुत एक बैकग्राउंड कंपोजर थे, वो बहुत अच्छा वो म्यूज़िक बनाते थे। तो जब भी कोई धमाल का या कोई मुकाबले का या कोई मुनादी का सीन आता था तो पप्पू साईं को बुलाया जाता था। ये मैं 86, 85, 87 के बाद बात कर रहा हूँ। तो अब फिर आसानी पैदा हो गई कि अब आप ट्रैक्स बाय ट्रैक्स कर सकते हैं, लेकिन ये मैं उस दौर की बात कर रहा हूँ कि ये आते थे और माइक्रोफोन एक ही होता था, तो पहले वायलिन्स होते थे, फिर दूसरे इंस्ट्रूमेंट होते थे, ऐसे लेयर्स बनी होती। बिल्कुल सही। तो पप्पू साईं को कहीं भी खड़ा किया जाता था तो इनका इतना एक्यूरेट साउंड आता था कि वो रिकॉर्डिस्ट भी झूम रहे होते थे, हम सब लोग दाग दे रहे होते और थे। एक ही गो में, यानी इतनी कंसंट्रेशन लेवल था कि वो एक ही गो में रिकॉर्ड करवा लिया करते थे। जी मैं आपको बताता हूँ कि अभी फिल्म्स वैसा नहीं रहा, पहले होता था कि 16 रील्स में फिल्म होती थी, कि यानी 16 रील है, 20-20 मिनट की, 15-15 मिनट के कटिंग्स होती थी, तो उसके अंदर वो एक ही गो में म्यूजिक करना होता था। एक रिहर्सल हुई, 2 रिहर्सल हुई, 3 रिहर्सल हुई,
تو یعنی اگر کوئی بھولا تو پھر نئے سرے سے نئے سرے سے، بالکل صحیح. وہ بڑا. تو پپو صاحب کی یادداشت بھی بہت اچھی تھی. تو ان کو پتہ ہے کہ ایگزیکٹلی وہ ایک مارکنگ کا آتا تھا پہلے, وہ کراس بنے آتے تھے, ایک کراس, دوسرا کراس, تیسرا کراس آتا, پھر وہ اشارہ دیتے تھے, وہ سنک ہوتا تھا. بالکل تو بڑی آسانی ہو گئی, آسانی ہو گئی. بالکل صحیح. عادت کے کیسے تھے ایز اے کولیگ اگر میں کہوں, ساتھ کام کر کے آپ نے ان کو کیسا پایا؟ وہ اپنی وضع کتاب میں تو لگتے تھے بڑے سیریس سے آدمی ہیں, لیکن بڑے نرم طبیعت کے, بڑے دھیمے لہجے کے آدمی. یار سن کے جانا, کئی دفعہ شوز میں ہماری ملاقات تو جپی ڈال کے ملنا, یار باقر صاحب بسم اللہ جناب, یار سن کے جانا ہے تسی, میں جی بسم اللہ سن کے جاؤں گا, یار کیسا ہوا, کیا بات ہے جناب. تو میرے ساتھ بھی وہ مجھے بھی بہت ایڈمائر کرتے تھے, بہت مجھے داد دیتے تھے, میری حوصلہ افزائی کرتے تھے. میں تو ان کو اپنے بڑے بھائیوں میں, بزرگوں میں شمار کرتا ہوں. اور جب تک پاکستان, اللہ اس کو پاکستان کو سلامت رکھے, اور یہ پپو صاحب بھی پاکستان کے ساتھ جڑا ہوا. بالکل. میں آپ سے ضرور جاننا چاہوں گی, آپ کے والد صاحب نے آپ کی تربیت میں وہ کون سے ایسی باتیں تھیں جو کہا کہ یہ ضرور آپ نے جو ہے پرفارم کرتے ہوئے, خاص طور پہ یہ اصول, وہ پرنسپلز کون سے تھے جو سکھائے آپ کو؟ مجھے گھر میں زیادہ تر اسی میں رکھتے تھے, ڈول میں بھی کلندر بخش, یار تو باہر نہ پھریا کر, تو پنجابی میں بتاتا ہوں تھوڑا سا کہ تو اتھے بالکل بولیں جس انداز میں وہ بات, تو میرے نال بس یار میں تینوں چیزاں دسدا رہنا, تو توجہ کریا کر, زیادہ ذرا سا میں باہر گیا ہوں تو فون کروانا, جلدی آ جا, جب دوسرے گھر ہیں تو میں ادھر ہوں, اگر وہ دوسرے گھر ہیں تو میں ادھر ہوں. مجھے اپنے بس ساتھ ہی رکھنا ہے, میں ذرا سا ادھر ادھر ہوں, اور یار آئیا تینوں میں کہہ رہے ہیں کہ آئیا کتنے میں, تو جہاں بھی دونوں باپ اور بیٹا جدھر بھی بیٹھے ہیں تو صرف ڈول کے بارے میں کچھ باتیں وغیرہ. اچھا, کہتے ہیں عام سادہ الفاظ میں کہ جو کریٹیو انسان ہوتا ہے, میں اصلاح میری کیجیے گا, کہ وہ موڈی بھی بڑا ہوتا ہے, اس کے موڈ کا کچھ پتہ نہیں ہوتا, مزاج کا پتہ نہیں ہوتا کہ کب بگڑ جائے, کیونکہ اس کو آمد ہو رہی ہوتی ہے. تو آپ کے والد صاحب جو ہیں وہ, ان کا مزاج عام زندگی میں کیسا ہوتا تھا؟ ان کا مزاج بہت اچھا تھا, بہت ایک پیار والا تھا, تو کوئی اتنا غصہ وغیرہ نہیں تھا. مجھے تو ساتھ دھیمے مزاج کے, آپ کو بالکل, لیکن اپنے کام کے ساتھ وہ اتنے سنسیئر تھے کہ اس کے اندر کسی نے کچھ غلط پلے کر دیا تو پھر اس کی خیر نہیں ہے. اچھا, ٹھیک ہے نا, اس کو بتانا کہ نہیں تم نے یہ چیزیں یہ غلط بجا دیا, یہاں پہ تم نے یہ غلط کر دیا ہے, یہ ایسے نہیں ہے, بتانا اس کو ہے, لیکن اس کو تھوڑا سا سختی سے بھی بتانا ہے کہ نہیں یہ تم نے یہ غلط کیا تھا, تمہیں یہ نہیں کرنا چاہیے تھا, تمہیں پہلے بھی میں نے بتایا یہ چیزیں. تو کام کے بارے میں, وہ اپنے پروفیشنز کے بارے میں وہ اسٹک تھے. وہ بالکل صحیح. ویسے وہ بہت پلائٹ تھے, جولی سے تھے, مذاق کرنا ہم لوگوں کے ساتھ بھی. تو میں ایک چھوٹی سی بات ایڈ کرنا چاہوں گا. میرے دادا ابو نے مجھے ایک موسیقی کے حوالے سے ایک سوال کیا کہ یار اس کو حل کرو. میں نے کہا جی یہ اس کا وجود موجود ہے؟ تو انہوں نے کہا ہاں اس کا وجود ہے. میں کہا بظاہر تو نہیں لگتا؟ تو انہوں نے کہا جی بالکل ہے, میں تم سے کوئی ابس بات نہیں کروں گا. میں کہا اچھا, تو میں کہا میں آپ کے بیٹے کا بیٹا ہوں, مجھ پہ ذل الہی رحم کیجیے. تو انہوں نے کہا نہیں پتر, جے میں دس دیتا نا تو تینوں قدر نہیں ہونی ساری, کھوج کر دیوانہ وار, جو تینوں کھوج نال ملے گا تو بھولنا بھی چاہے گا تو بھول نہیں سکے گا. تو یہ ہمارے یہ روایت ہے ابھی بھی کہ ہر بچے کو جس کو نہیں آنا نا, اس کو کہنا کہ جاؤ تم پیسے بھی لو, اچھے کپڑے بھی پہنو, یہ دیوانوں مستانوں کا کام ہے. بالکل ایسا ہی, بالکل ایسا ہی. کائنات ہے نا, کائنات ایک سر ہے. آپ دیکھیں پوری کائنات کو دیکھیں, دریا دیکھیں, ہوا, پرندے, ہر چیز سر ہے. تو جو سر سے تعلق رکھتا ہے انسان, وہ بہت بڑا عالم ہوتا ہے, بہت بڑا نفسیات دان ہوتا ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ پپو سائیں ایک بہت بڑے عالم بھی تھے, ایک بہت بڑے درویش بھی تھے, اور شاید ڈھول کا وجود تب سے ہے جب لفظ ایجاد نہیں ہوئے تھے, جب لوگوں نے محبت کا اظہار لفظوں میں کرنا نہیں سیکھا تھا, احساسات کا اظہار کرنا نہیں سیکھا تھا. اس وقت لوگ سر کے ذریعے یعنی اس کے ذریعے کرتے تھے, لیکن اس ڈھول کو پہچان پپو سائیں نے دی, اور ان کا نام اس کے ساتھ جڑ گیا اور ہمیشہ جڑا رہے گا. بے شک. آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ کا اتنی خوبصورت بات کرتی کہ شاید خواتین و حضرات مجھے کچھ کہنے کی اس لیے ضرورت نہیں, کیونکہ اگر میں نے جس طرح پروگرام کے نشریات کے آغاز میں کہا کہ پپو سائیں اپنے کام, فن اور ٹیلنٹ کی وجہ سے ہمیشہ لوگوں کے دلوں میں زندہ رہیں گے, تو یہ غلط بات نہیں ہوگی. اور ہم واقعی میں ان کو, ان کی خدمات کو سراہتے ہیں, اور ان کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے شاید یہ وقت محدود ہو, لیکن ہم آپ کا خاص طور پہ بالخصوص شکریہ ادا کرنا چاہیں گے کہ اس
لمحے میں آپ آئے اور اللہ تعالیٰ آپ کو بہت ترقی دے, بہت ہمت دے اور آپ اپنے والد صاحب کا جو نام ہے اور زیادہ بلند کریں. آمین. آمین سم آمین. جس طرح آپ کے والد صاحب نے پاکستان کا نام پوری دنیا میں بلند کیا, آپ کو بھی اللہ تعالیٰ, وہ دعائیں ہیں آپ کے والد صاحب کی, وہ کرم ہے خاص طور پہ, تو یہ ذمہ داری ہے جو آپ سنبھالیں گے. بہت شکریہ ثقلین بھائی, آپ کا بہت بہت شکریہ. باقر بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ. خواتین و حضرات, نشریات کا اختتام کیا جائے گا. آپ سب کا بہت بہت شکریہ نشریات کو دیکھنے کا. خدا حافظ کرنے سے پہلے ثقلین بھائی آپ کو اور قلندر سائیں آپ کو ہم زحمت دیں گے, کون سا آپ پیش کریں گے؟ دھمال. جی دھمال پیش کریں گے. ارے دھمال کریں گے, پلیز آ جائیے گا. خواتین و حضرات, یہ لائیو ٹرانسمیشن میں ہم دھمال پیش کریں گے اور یہ دھمال جو ہے یہ ہم دوسرے ساتھی ان کو بھی ویلکم کریں گے. ان کا نام بھی بتا دیجیے گا ثقلین بھائی. عامر سائیں. ٹھیک ہے, آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. اور ہاں, دھمال والوں کو بھی اگر ہم بلا لیں ساتھ ساتھ, پوری پرفارمنس ہو جائے گی. جی چھوٹا سا چلن.